السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل ممتاز اسلامک ایجوکیشن میں آپ تمامی حضرات کا خیر مقدم ہے۔ پچھلے ویڈیو میں آپ حضرات کو میں نے سورۃ المطففین کا چھٹا پارٹ پڑھایا تھا، آج میں پڑھانے جا رہا ہوں ساتواں پارٹ، پارٹ نمبر 7، جو کہ آیت نمبر 29 سے ہوگا۔ جو حضرات ہمارے چینل پر نئے نئے آئے ہیں، وہ حضرات بھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر ہمارا یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو بھی فالو کر لیں۔ تو چلیے زیادہ دیر نہ کرتے ہوئے آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ۔ وَإِذَا، یہاں الف مدہ ہوگا اس لیے کہ الف سے پہلے زبر ہے، مرو یہاں وا مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے، بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ یہاں پر اظہار شفوی ہوگا اس لیے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ یا آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اظہار شفوی ہوگا۔ يتغامزون، یہاں الف مدہ ہوگا، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے، مزون وا مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے۔ وَإِذَا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا، یہاں پر اخفاء ہوگا اس لیے کہ نون ساکن کے بعد اخفاء کے 15 حروف میں سے قاف آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اخفاء حقیقی ہوگا۔ قلبوا الى اہلہم انقلب، یہاں پر مد منفصل ہوگا اس لیے کہ حروف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں آ رہا ہے، حروف مد یہاں پر کون سا ہے؟ حمزہ ہے، حروف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد منفصل ہوگا۔ الى اہلہم انقلب، یہاں بھی مد منفصل ہوگا اس لیے کہ حروف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں آ رہا ہے، اہلہم انقلب، یہاں پر اخفاء حقیقی ہوگا اس لیے کہ نون ساکن کے بعد اخفاء کے 15 حروف میں سے بڑی قاف آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اخفاء حقیقی ہوگا۔ غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے، قلبوا فکہین، یہاں وا مدہ ہوگا اس لیے کہ وا ساکن سے پہلے پیش ہے، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا وَإِذَا، یہاں الف مدہ ہوگا اس لیے کہ الف سے پہلے زبر ہے، رَأَوْ یہاں واولین ہوگا
کیونکہ وہاں ساکن سے پہلے زبر ہے، اس لیے اس کو نرمی کے ساتھ جلد ادا کریں گے۔ رأوہم قالو، یہاں پر اظہار شفوی ہوگا، اس لیے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ قاف آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اظہار شفوی ہوگا۔ قالو ان ہؤلاء، یہاں پر مد منفصل ہوگا، اس لیے کہ حروف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں آ رہا ہے۔ ان میں نون غنہ ہوگا، اس لیے کہ نون کے اوپر تشدید ہے۔ ہؤلاء، یہاں پر مد متصل ہوگا، اس لیے کہ حروف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد متصل ہوگا۔ ہؤلاء لذا، یہاں بھی مد متصل ہوگا۔ لضالون، یہاں پر مد لازم ہوگا، اس لیے کہ حروف مد کے بعد تشدید آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد لازم ہوگا۔ محترم ناظرین، ہمارا یہ ویڈیو آپ حضرات کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے ویڈیو میں ہم آیت نمبر 32 سے پڑھیں گے، اور اگلے ویڈیو میں ہم سورۃ المطففین ختم کرنے کی مکمل کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔